हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। हुकूमती और अवामी एक्शन कमेटी के अरकान का मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुआहिदे का ऐलान। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन राना सनाउल्लाह ने कहा, मामला खुश उसलूबी से तय पा गया है, दोनों जानिब से कीमती जानों के ज़या पर अफसोस है। अवामी एक्शन कमेटी के जायज़ मुतालबात तस्लीम कर लिए गए। मामला तय करने के लिए लीगल एक्शन कमेटी कायम कर दी गई। लीगल एक्शन कमेटी हर 15 दिन बाद बैठेगी। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज अशरफ बोले, अल्लाह का शुक्र है हमारी गुफ्तगू मुस्बत रही। हमारी कोशिश है खित्ते में भाईचारा कायम रहे, अब किसी को सड़कों पर आने की जरूरत नहीं। हमास का अमन मंसूबे पर जवाब, ट्रंप का इसराइल से गजा में हमले रोकने का मुतालबा। अमरीकी सदर का कहना है, हमास के ताज़ा बयान से जाहिर होता है कि वो देर पा आमन के लिए तैयार है। इसराइल को फौरी तौर पर गजा पर बमबारी रोक देनी चाहिए ताकि यरगमालियों को फौरी और महफूज तरीके से निकाला जा सके। मौजूदा सूरत हाल में ऐसा करना इंतहाई खतरनाक है। इस वक्त मुज़ाकरात की तफसीलात पर बातचीत जारी है। मामला सिर्फ गजा तक महदूद नहीं बल्कि पूरे मशरिक़ वस्ता में तवील अरसे से मतलूब आमन कायम करना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का ग्लोबल स्मूथ फूड टेला को रोकने पर शदीद रद्द-ए-अमल। कहा कि खाना और दवाएं कोई खतरा नहीं। इसराइल ने पाकिस्तान के सेनेटर मुश्ताक अहमद खान समेत डॉक्टर्स और रज़ाकारों की हिरासत में लेकर इंसानियत पर हमला किया है। बिलावल भुट्टो का हिरासत में लिए गए तमाम अफराद की रिहाई का मुतालबा। गजा के लिए इंसानी राहदारी और फ़लस्तीन के लिए इंसाफ का भी मुतालबा कर दिया। गजा का ट्रंप मंसूबा इस्लामी ममालिक का नहीं है। ड्राफ्ट में तब्दीली की गई है। 20 निकात हमारे नहीं, मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है। सदर ट्रंप ने ट्वीट की तो जवाब में शहबाज शरीफ ने भी ट्वीट कर दी। कोई इल्हाम थोड़ी हुआ था कि 20 निकात इस्लामी ममालिक के नहीं है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कौमी असम्बली में खिताब। बोले, सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, हमारे पास 2 ऑप्शंस हैं, या तो मुआहदा मुस्तरद कर दें या उन्हें मुआहदे पर अमल करने दें। क्या हमने सिर्फ तमाशा देखना है, बयानात देने हैं? मुआहदा मुस्तरद करना इसराइली जारियत की इजाज़त देने के मुतरादिफ होगा। पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी तो फ़लस्तीन का 2 रियासी हल ही है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी और दीगर ममालिक ने मुज़ाकरात के निकात को खुशाइन करार दिया। गजा में मुकम्मल जंगबंदी और तामीर नौ की ज़रूरत है। मसला फ़लस्तीन पर पाकिस्तान की वही पॉलिसी है जो कायदे आज़म की थी। इसमें कोई तब्दीली हुई और ना ही होगी। मज़ीद कहा कि सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा बहुत अहम है। अल्लाह ने हमें हरमैन शरीफैन के मुहाफ़िज़ीन में शामिल किया। कई ममालिक ने पाकिस्तान से मुआहदे की ख्वाहिश जाहिर की है। वो वक्त जल्द आएगा जब पाकिस्तान 57 मुस्लिम ममालिक की सरबराही करेगा। एक नया नेटो या ईस्टर्न नेटो बनने जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के बयानात पर पीपल्स पार्टी की नाराज़गी बरकरार। अरकान का कौमी असम्बली इजलास से फिर वॉकआउट। सीनियर रहनुमा नवीद कमर ने कहा, हमें यकीन दहानियाँ करवाई गई थी लेकिन ग्राउंड पर अभी तक वही सूरत हाल है। हम ईवान से फिर वॉकआउट करते हैं। हुकूमत के मनाने पर पीपल्स पार्टी के अरकान ईवान में वापस आ गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा कि एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी के लिए किसी के लिए भी फ़ायदेमंद नहीं है। दोनों जमातों के दरमियान गोलाबारी और जवाबी गोलाबारी रोकना होगी। इसहाक डार की तकरीर के दौरान ओपोजिशन अरकान के फ़लस्तीन का सादा ना मंजूर के नारे। वो पानी जो मेरे पंजाब के किसान का हक था उसको सियासत की नजर कर दिया गया। पंजाब के अवाम मुश्किल में है, सैलाब के अंदर फंसे हुए हैं और बाहर से जब कोई बैठ के पंजाब के अवाम के ऊपर बात करेगा तो मरियम नवाज शरीफ जवाब देगी। मरियम नवाज शरीफ क्यों माफी मांगे? माफी वो तर्जुमान मांगे जिन्होंने पंजाब के अवाम पे आई हुई आफत के दौरान पंजाब के अवाम पर तनकीद की, सियासत की। और मरियम नवाज ने अगर जवाब दिया तो अपने लोगों का जो हक है उसके लिए उसने आवाज बुलंद की ली और उसके लिए मरियम नवाज शरीफ कभी माफी नहीं मांगेगी। मरीम नवाज का फिर माफी मांगने से इनकार। बात करोगे तो जवाब मिलेगा और जोरदार मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि माफी वो मांगे जिन्होंने पंजाब में आफत पर तनकीद की है। लाहौर में इलेक्ट्रिक बसों के मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो को बताना चाहती हूँ कि इल्जामात पर दुख है। BISP गरीब लोगों का डेटा है, मुझे सैलाब मुतासरीन का डेटा चाहिए था। कहते हैं आलमी इमदाद क्यों नहीं मांगते? जब अवाम का पैसा अवाम पर खर्च करना हो तो हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ती। सैलाब आया तो पंजाब के जख्मों पर नमक छिड़का गया। जब किसी सूबे पर कोई तकलीफ आती है
تو کیا ہم الزامات لگاتے ہیں؟ خیبر پختونخوا میرے مخالف کا صوبہ ہے، لیکن کلاؤڈ برسٹ ہوا تو پنجاب نے فوری مدد کی۔ پنجاب میں جب سیلاب آیا تو پریس کانفرنسز ہو رہی تھیں۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگ کہیں مریم نواز صرف لاہور کو ترقی دیتی ہے۔ لاہور میں دی گئی سہولتیں پورے پنجاب میں دیں گے۔ اتحادیوں کا پارا ہائی، ٹھنڈا کرنے کی کوششیں جاری۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور پیپلز پارٹی میں ایک بار پھر رابطہ۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کے تحفظات وزیر اعظم کے سامنے رکھنے کی یقین دہانی کروائی۔ امید ہے پیر تک تمام معاملات حل ہو جائیں گے۔ اسحاق ڈار وزیر اعظم سے بات چیت کے بعد پیپلز پارٹی کو پیش رفت سے آگاہ کریں گے۔ مریم نواز سیلاب کے پانی سے عوام کو بچانے میں ناکامی کو چھپانے کے لیے نسل پرستانہ سوچ کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی کا مرکزی سیکرٹری اطلاعات ندیم افضل چند کا جوابی وار، کہا عوامی مسائل کی نشاندہی کرنے والوں کو پنجاب دشمن قرار دینے والی مریم نواز پنجاب کا اصل مسئلہ ہے۔ پنجاب کی سینکڑوں کلومیٹر اراضی پانی میں ڈوبی ہوئی ہے اور مریم نواز کی ترجیحات صرف سیلف پروجیکشن اور عوام کی توجہ حقیقی مسائل سے ہٹانا ہے۔ یار شمع کو بات آپ شمع آتی ہے، وہ اندھیرا نظر نہیں آتا تو آ جائے گا نا، آخر میں شمع بھی آ جائے گی۔ شمع ہی آتی ہے نظر آپ کو، اور کچھ نہیں نظر آتا۔ وہاں وہ کھمبے لگے ہوئے وہ نظر نہیں آتے، شمع نظر آتی ہے آپ کو۔ جو ڈیلیگیشن جاتا ہے UN میں، اس کے لیے وزیر خارجہ لیٹر آف کریڈنس ایشو کرتا ہے۔ اس میں یہ نام نہیں تھا یہ جو فرما رہے ہیں۔ وہ اسپیچ رائٹر کا جو 5-6 کا جو گروپ ہے جو اس ٹائپ کی چیزوں کو ہینڈل کرتے اس میں تھا۔ ان کے ان یوزول کنڈکٹ جو انہوں نے کیا ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ قومی اسمبلی میں شمع کی گونج۔ پی ٹی آئی رہنما شاہد خٹک نے پوچھا، اقوام متحدہ میں شمع جنیچو کیا کر رہی تھی؟ اسحاق ڈار نے طنز کیا، بجلی کے کھمبے بھی لگے ہیں لیکن آپ کو شمع نظر آتی ہے۔ واضح کیا لیٹر آف کریڈنس میں شمع جنیجو کا نام نہیں تھا۔ وزیر اعظم کی تقریر لکھنے والوں اور دیگر لوگوں میں شمع جنیجو شامل تھیں۔ شمع جنیجو نے غیر دارانہ بات کی جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پاکستانی عوام کو کسی صورت اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنے دیں گے۔ فلسطینی عوام کو پوچھے بغیر کوئی معاہدہ قبول نہیں ہے۔ مشاورت کے بغیر اتنے بڑے فیصلے کیے گئے۔ پی ٹی آئی رہنما صدر کیسر کہتے ہیں آپ معاہدہ کرتے ہیں لیکن فلسطین کے عوام سے نہیں پوچھتے۔ صدر ٹرمپ کے 20 نکات ابھی نہیں آئے تھے کہ ٹویٹ کر دیا۔ کیا سعودی عرب کے ساتھ معاہدے میں پارلیمنٹ سے پوچھا گیا؟ شمع جنیجو کے ماضی کے بیانات سے شکوک و شبہات جنم لیتے ہیں۔ آزاد کشمیر تنازع۔ مظفر آباد میں حکومتی ٹیم اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور۔ بعض امور پر اتفاق، مشاورت و قانون سازی کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی قائم۔ کمیٹی میں حکومت، سیاسی جماعتوں اور عوامی ایکشن کمیٹی کے نمائندے شامل۔ قانون ساز اسمبلی میں مہاجر ممبران کو کابینہ سے الگ کرنے اور فنڈز بند کرنے پر اتفاق۔ مہاجرین کی نشستوں کی تعداد، انتخابی طریقہ کار پر فیصلہ اعلیٰ سطح کمیٹی کرے گی۔ اشرافیہ کی مراعات میں کمی، ممبران اسمبلی کی پینشن ختم کرنے پر بھی اتفاق۔ وزراء، سابق وزراء اعظم، صدور کی مراعات میں کمی کا فیصلہ کمیٹی کرے گی۔ نیلم جہلم سمیت ہائیڈرو پروجیکٹس کے امور بھی اعلیٰ سطح کی کمیٹی میں طے ہوں گے۔ دوران احتجاج جہاں باق افراد کے لواحقین کو معاوضہ بھی دیا جائے گا۔ مذاکرات کی کامیابی پر اعلامیہ جلد جاری کیا جائے گا۔ پاکستان کشمیری عوام کے وقار کے تحفظ اور ان کے حقوق کے دفاع کے لیے پرعزم۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ پرامن اجتماع اور احتجاج کشمیری عوام کا بنیادی حق ہے۔ پاکستان کشمیری عوام کے سماجی اور معاشی ترقی کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ آزاد کشمیر کے عوام آزادانہ اپنے شہری اور سیاسی حقوق سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس بھارتی مقبوضہ کشمیر میں عوام بدستور جبر اور ریاستی دہشت گردی کا شکار ہیں۔ نہتے کشمیری عوام پر طاقت کا وحشیانہ استعمال اور بنیادی آزادیوں سے محرومی بھارتی پالیسی کی پہچان ہے۔ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن و استحکام مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل سے مشروط ہے۔ بھارتی غلامی سے آزادی حاصل کرنے کے لیے
جو کشمیر کاز کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ کے ان علاقوں میں جا کے آباد ہوئے، ان کا کشمیر سے تعلق ختم نہیں کیا جا سکتا اس طرح سے۔ ایک پولیٹیکل کنسنسس کی ضرورت ہے جو کہ بہت لارج سکیل ہونا چاہیے۔ ہمارے یہاں ایک پروویژن ہے جو ریفرینڈم کی ہے کہ اس پہ آپ ایک پھر عمومی جو رائے لیتے ہیں بہت سارے لوگوں کی، اکثریتی عوام کی، وہ کشمیر کے کانسٹیٹیوشن میں ایسی کوئی شک نہیں ہے۔ یہ جو ہمارا لانگ سٹینڈنگ کشمیر کاز کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں ہم، یہ اس کو بھی نقصان پہنچائے گا۔ کشمیر کے آئین میں ریفرینڈم کی کوئی شک نہیں، آئینی ترمیم اور بنیادی حقوق پر ایسے فیصلے اجلت میں نہیں کرنے چاہیے۔ وزیر قانون اعظم رضی طاہر نے کہا کہ ہمیں آئینی اور قانونی نکات پر سوچ سمجھ کر بات کرنی اور حل تلاش کرنا چاہیے۔ آزاد کشمیر کی 12 نشستوں کے حلقوں کے تمام ووٹرز کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں۔ ملکی معیشت کو مضبوط بنیادوں پر مستحکم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے واضح کر دیا، کہا معاشی اور اقتصادی اصلاحات کا پالیسی نے معیشت کو ایک نئی سمت دی ہے۔ اس جدت اور شفافیت کی بدولت ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ملکی معیشت اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے حوالے سے اجلاس، اقتصادی صورتحال، براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ اور ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔